फेमस स्कॉलर अब्दुल वहीद अल हुसैनी को सुनने के लिए हर्फ हक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ माशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। तो अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो कुछ हालात चल रहे हैं मेरा आपके सामने हैं। तो अक्सर दोस्त कॉल करके वैसे भी जो मेरे साथ उठते बैठते आना जाना होता तो पूछते हैं भाई इसके बारे में आप कोई हमें यूँ समझ लीजिए क्या चल रहा है क्या नहीं, इस बारे में थोड़ा सा आगाह कर लें। तो बाहर क्या तो उन लोगों से मैं अपना एक सोच शेयर करना चाहता हूँ। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इससे मुत्तफ़िक़ हो जाएं, 100% यही हो, शायद ऐसा ना भी हो। तो बाहर कैफ़ मुख्तसरन मैं अपना सोच आपके ऊपर एक मुसलत नहीं करना चाहता। बाहर कैफ़ जो कुछ निज़ाम चल रहा है मेरे ख़्याल में 100% ऐसा नहीं भी है, लेकिन अब नहीं होना तो ऐसे ही है, आज नहीं तो कल। देखें अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, आज से पहले जब हदीस शरीफ में एक रिवायत है जिसका ख़ुलासा ये है कि मलहमतुल कुबरा का आगाज़ होगा, तो ये यूँ समझ लीजिए ज़ुहूर महदी भी इसी में होगा, यानी इमाम महदी भी इसी में ज़ाहिर होंगे। ये खून रेज़ जंग होगा। ये जंग इतनी तवील होगी कि अगर एक परिंदा यहाँ से उड़ के कहीं बैठना चाहे तो शायद बैठने के लिए कोई जगह वहाँ पर ना मिले। हर जगह लाशें बिछी पड़ी हुई होंगी और खून, बदबू, ये सब चीज़ें, तो यानी इतनी लाशें ढेर हुई होंगी, तो परिंदा बैठने के लिए जगह कहीं पर नहीं पाएगा। खुलासा कलम। तो आजकल जो हालात चल रहे हैं तो ये बिल्कुल सेम टू सेम वही हालात, अगर यूँ समझ लीजिए कि ये उस जंग के लिए बादल बन चुके हैं। बिल्कुल अभी गरजने बरसने वाले हैं। ये एक काले बादल छा चुके हैं अब जंग के लिए, मलहमतुल कुबरा के लिए, या थर्ड वार कह लें तो तीसरी जंग अज़ीम के लिए यूँ समझ लीजिए अब मैदान बन चुके हैं। पहले जब इस चीज़ को मैं बयान कर रहा था हदीस शरीफ में जो डिटेल से कई रिवायत आते हैं, बाहर कैफ़ मुख्तसर में बता रहा हूँ, तो ये चीज़ हमें समझ नहीं आती कि स्टेडियम खेलने के लिए, जंग के लिए एक है, तो थोड़ा मुश्किल होता था समझने के लिए। अब मुकम्मल चीज़ ये वाज़े हो चुकी है कि अहले अरब के लिए वहाँ पर जो मैदान है, लाइट चली गई है। जब भी इस टाइम शायद मैं वीडियो वगैरह रिकॉर्ड कराता हूँ तो लाइट चली जाती है। तो बाहर क्या होता ये है अक्सर, अब जैसे स्टेडियम खेल के लिए जब मुहैया किया जाता है तो दूसरे लोग खेलने के लिए बहुत सारे तमाशे होते हैं। जो हारी जीती टीम है वो वापस चली जाती है, चाहे कोई हार जाए जीत जाए, वो वापस अपने घरों को। तो जो तबसरा करने वाले होते हैं, बाद में जो तमाशाई होते हैं, वो आपस में एक दूसरे से लड़ पड़ते हैं, वो टीमें तोड़ते हैं, इस तरीके से इस चीज़ का वो शिकार होते हैं। इससे जो यूँ समझ लीजिए जो देखने वाले तमाशे बहुत मुतवस्सिर होते हैं, लेकिन दूसरे लोग तो चले जाते हैं अपने टीम दोनों, चाहे कोई हार जाए कोई जीत जाए, तो वो पुरसुकून होते हैं। और यही सूरत हाल अब यही कुछ अफ़गानिस्तान में होने वाला है। देखें ये दो टीमें आपस में बहुत बड़ी जंग खेलने के लिए तैयार हैं, अभी बहुत बड़ी खेल। वो खेल बड़ी जंग क्या है? टीम के एक सरबराही तो अमेरिका करेंगे और एक तरफ रशियन लोग करेंगे और रूस है। तो ये दो बड़ी टीमें हैं। अब ये है यूँ समझ लीजिए अहले आजम के लिए अफ़गानिस्तान एक स्टेडियम बन चुका है और अहले अरब के लिए सीरिया, शाम। अब वहाँ पर यही रूस और अमेरिका लड़ेंगे, तमाशे ही देखेंगे, लेकिन वो दोनों जीत के या हार के चले जाएंगे, ये दोनों टीमें। तो बाद में जो अहले अरब वहाँ पर खून रेज़ जंग में मुलविस होंगे, वो यूँ समझ लीजिए देखने के काबिल नहीं होगा। उससे मैं और आप मुतासिर होंगे और वही सब कुछ, वही खेल सेम टू सेम ये अफ़गानिस्तान में भी खेला जाएगा। यहाँ पर अहले अजम एक दूसरे के ऊपर हमलावर होंगे। वो कैसे? चाहे इसमें तुर्की मुलविस हो, पाकिस्तान हो, अफ़गानिस्तान हो, दूसरे भी जो करीबी ममालिक हैं वो मुतासिर होंगे। तो इस जंग में आप देख रहे हैं, वैसे तो लगता है कि अफ़गानिस्तान वो जो बगराम एयर बेस है ये सब कुछ छोड़ के चले जा रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये है उनके लिए ये जगह काफ़ी नाकाफ़ी थी लड़ने के लिए। ये मैदान कुछ कम इसमें वो समझते थे, अब उन्हें एक बड़े मैदान की तलाश थी।
تو اس میدان کے لیے اب سبھی ہاں کر چکے ہیں، وہ میدان افغانستان بننے جا رہا ہے۔ صرف ایئر بیس ان کے لیے ناکافی تھی، انہوں نے یہ چھوڑ دیا، اب ایک بڑے میدان کے لیے تیاریاں شروع ہیں، چاہے افغانستان میں افغان حکومت ہو چاہے طالبان، لیکن خون ریز جنگ تو مسلط ہو چکی ہے۔ اس میں جو قریبی ممالک ہیں، ان دونوں جنگ سے، چاہے وہ سیریا میں ہو چاہے افغانستان میں ہو، وہاں اہل عرب یہاں اہل عجم، یہ دونوں جب آپس میں، یعنی افغانستان اسٹیڈیم میں جو کھیل کھیلے جائیں گے اس سے متاثر اہل عجم ہوں گے، یہ آپس میں ٹوٹ پڑیں گے ایک دوسرے کے اوپر۔ ایک نقطے کی بات بتا رہا ہوں، وہاں سیریا میں، شام میں، وہاں اہل عرب ایک دوسرے کی دست گریبان ہوں گے اور وہ لڑائی کریں گے، یہ بات بھی طے شدہ ہے۔ اور ان دونوں جنگوں سے جو متاثر ہونے والا ہے، زیادہ جو خطرے میں ہے، وہ ہے پاکستان۔ ان سبھی کا نظرہ جو ٹوٹے گا وہ پاکستان کے اوپر بھی ہے۔ تو لہٰذا اس جنگ میں براہ راست میں اور آپ یوں سمجھ لیجیے اس لسٹ میں شامل ہو چکے ہیں، اب بچنے کے لیے کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ اب کریں کیا ہم؟ دیکھیں، ہمیں ان دو ٹیموں کی وجہ سے کسی ایک کو فالو ضرور کرنا ہے ہر صورت میں، یا اہل عجم کے کھلاڑی روس کو، یا اہل عرب امریکہ کو، کسی ایک کے ساتھ ہونا ضروری ہے، ایک کو فالو کرنا میرا آپ کے لیے ضروری ہے، وگرنہ پھر بھی نہیں بچ سکیں گے، اگر فالو کریں پھر بھی نہیں۔ لیکن یہ ہے صرف حق اور ناحق باطل کو جان کر جینا ہے، تو ظاہری بات ہے کرنا تو کچھ نہیں ہم نے، لیکن ایک میدان کے لیے جو ہم نعرے، وہ جو اسٹیڈیم میں ایک نعرے لگاتے ہیں نا، زندہ باد مرد آباد، تو ایک سائڈ ہمیں ضرور پکڑنا ہوگا۔ تو اس وجہ سے جو اب یوں سمجھ 2 مہینے کے بعد جو کچھ ہونے جا رہا ہے، جو تماشا، جو اسٹیڈیم، اب ادھر بھی اسٹیڈیم خالی ہے، وہاں پر بھی اسٹیڈیم خالی ہے، 2 مہینے کے بعد میچ جاری ہو جائیں گے، فائنل، اب یہ فائنل ہونے جا رہا ہے، اور اس کے لیے جو ٹاس ڈلا ہوا ہے وہ پاکستان نے ڈالا ہوا ہے۔ جب خان نے وہاں جا کر 2 باتیں کی ہیں، ایک تو یہ کہ ہم اڈے نہیں دیں گے، نمبر 1 وارننگ۔ دوسری بات انہوں نے یہ بھی متعارف کرا دی، شاید امریکہ نے یہ سوچ لیا ہوگا کہ ٹھیک ہے آج نہیں کل تو ہم مان لیں گے، آپ ہمیشہ مانتے بھی ہیں، مان بھی لیں گے، نا امید ہم نہیں ہوں گے، پھر بھی اڈے ہمیں مل جائیں گے۔ اس وہم و گمان میں اس چیز کو بھی ختم کر دیا ہے جب خان نے دوسری بات کر دی پردے کے بارے میں، کہ ہم اس معاشرے میں رہتے، اس جیسے معاشرے کو فالو کرنے والے ہیں کہ ہم یہ بے پردگی، بے حیائی، اس چیزوں میں، یعنی ان چیزوں سے ہم نکل کے آگے جینا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنا کلچر بھی متعارف کرا دیا اور ساتھ ساتھ دھمکی بھی دے دی۔ اب دیکھیں، صاف الفاظوں یوں سمجھ لیجیے، اگر آپ سادہ الفاظوں میں سمجھنا چاہیں تو خان نے بالکل یہی کہہ دیا ہے کہ جیسے ہم ایک دوسرے سے کہتے ہیں نا لاسٹ میں، اچھا جو آپ نے کرنا ہے کر کے دیکھ لیں، نہ کبھی میں مانوں گا، نہ ہم نے ایسا کوئی کبھی کیا ہے، نہ کریں گے، جو آپ سے ہوگا کر کے دیکھیں۔ یہ 2 الفاظوں میں دھمکی، یہ 3rd وار کے لیے، تیسری جنگ عظیم کے لیے، ملحمۃ الکبریٰ کے لیے یہ ٹاس ہے، اور اس میں ایک ٹیم کی تو ہار جیت مقدر ہی ہے، ظاہری بات ہے، ہوتا ہی ایسے ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بات میں بار بار آپ کو بتاتا چلوں، اس سے میں اور آپ بچ نہیں سکتے، اس لسٹ میں ہم شامل ہو چکے ہیں، چاہے افغان جیتیں یا طالبان یا امریکہ یا دوسرے ممالک، یہ نزلہ پاکستان کے اوپر میں اور اب ملوث ہوں گے، یہ تو آگ میرے اور آپ کے گھر کو لگ چکی ہے۔ تو یہ جو شاید 2 مہینے سمجھ لیں، 2 مہینے کے بعد بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ اب فائنلی ہم یہ کہہ نہیں سکتے اسٹیڈیم میں اترنے والے فائنل میں، یا یوں سمجھ لیجیے جس میں پہل کون کریں گے، کون سے لوگ اس ٹیم میں یا اسٹیڈیم میں کون سے لوگ ٹکٹ لے کے آ جائیں گے، یہ ابھی فائنل نہیں کہہ سکتے، لیکن بہت ساری ٹیمیں پر امید ہیں اور خواہش مند ہیں، حاضر تو ہو جائیں گے، میرا آپ دیکھ لیں گے، لیکن ابھی یہ سب کچھ باقی ہے، 2 مہینے کے بعد سب کچھ معلوم ہو جائے گا روز روشن کی طرح، میرا آپ دیکھ لیں گے۔ اس ٹیم کے لیے بہت سارے لوگ ابھی اس لسٹ میں شامل ہو چکے ہیں، بہت خطرناک جنگ ابھی میرا اور آپ کے سامنے منتظر ہے۔ تو دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا بھی ساتھ کرتے رہے گا، اور نیکسٹ جڑتے بھی رہے گا، اور انہی سلسلے میں جیسے بھی نیو اپڈیٹ افغان پالیسی ہو، چاہے شام، سیریا، مذہبی لیول پہ کیا، تو ویسے سیاسی تو آپ سنتے رہتے ہیں، سیاست میں کہاں ہے گیم، اب کیا ہونے والا ہے، کیا نہیں، کیا، یہ ایک سیاسی سوچ ہے۔ ہمیشہ کی طرح میں آپ کو ایک مذہبی سوچ اور مذہبی لیول پہ، مذہبی حلقوں میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا سمجھا جاتا ہے اس معاملے کو، تو اس چیز سے آگاہ رہنے کے لیے
تو پہلے میں نے کبھی نہیں کہا آپ چینل کو سبسکرائب کریں، یہ کریں وہ کریں، ویڈیو شیئر کریں، آپ ایسا نہ بھی کریں، صرف سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید جو اپڈیٹ ان سے آپ بھی آگاہ ہوتے رہیں، آپ کے لیے شاید یہ مفید ثابت ہو۔ فقط اللہ حافظ۔